بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی پیارے دوستو، آپ لوگوں کو سعودی نیوز ٹوڈے میں جو ہے وہ خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ جو ہے وہ ریاض بینک کا جو ہے وہ آئی بی این نمبر جو ہے وہ کس طریقے سے نکال سکتے ہیں۔ اب آئی بی این کیا ہوتا ہے؟ آئی بی این وہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے جو ہے وہ کسی سے پیسہ منگوانا ہے، جیسے سعودی عرب سے، باہر سے، تو اس کے لیے آپ کو آپ کا آئی بی این نمبر چاہیے ہوگا۔ تو وہ آپ اپنا آئی بی این نمبر ریاض آن لائن کو اور بینک جانے کے بغیر کس طریقے سے انٹرنیٹ سے نکال سکتے ہیں، وہ میں آج آپ کو بتاؤں گا۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا کہ سمپل گوگل میں آ کے یہاں پہ آپ نے ریاض بینک آن لائن جو ہے وہ یہاں پہ لکھ دینا ہے اور جو ہے وہ انٹر کر دینا ہے۔ یہاں پہ سب سے پہلے والا ریاض آن لائن بینکنگ سروس جو ہے اس کے اوپر آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد جیسے ہی پیج اوپن ہوگا، اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ اس طریقے سے آپ کے سامنے پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ بینک کا آپشن ہے، اس کے بعد بورو ہے اور انویسٹ ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہمیں جو ہے وہ بینک کی آپشن میں جانا ہے۔ یہاں پہ آنے کے بعد کافی ساری آپشنیں جو ہے وہ ہمارے سامنے اوپن ہو چکی ہیں پیارے دوستو۔ اب آئی بی این نمبر جو ہے وہ انتہائی ضروری ہوتا ہے، کیونکہ جب آپ نے کسی بھی دوسرے بینک سے، جیسے آپ نے راجی بینک سے پیسہ منگوانا ہے، تو آپ کو آئی بی این نمبر جو ہے وہ لازمی چاہیے ہوگا۔ اب یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ نیچے جو ہے وہ آئی بی این نمبر مینج یور منی میں آئی بی این جنریٹر یہاں پہ جو ہے ایک آپشن ہے، اس کو ہم جو ہے وہ کلک کرتے ہیں۔ اب کلک کرنے کے بعد جو ہے وہ نیکسٹ اسٹیپ میں سمپل ہم نے اکاؤنٹ نمبر ڈالنا ہے۔ جو اکاؤنٹ نمبر آپ کے پاس ہے وہ آپ لوگوں نے یہاں پہ لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ میں نے یہاں پہ اپنا جو ہے وہ اکاؤنٹ نمبر یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں۔ آپ لوگوں نے جو ہے اس طریقے سے یہاں پہ اپنا اکاؤنٹ نمبر لکھنا ہے جس کا آئی بی این نمبر آپ کو چاہیے ہو۔ وہ آپ لوگوں نے لکھنے کے بعد سمپل یہاں پہ نیچے جنریٹ آئی بی این پہ آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ جنریٹ آئی بی این پہ کلک کرو گے پیارے دوستو، اس کے بعد جو ہے وہ نیچے آپ کا آئی بی این نمبر اور جو ہے آپ کا کیا کہتے ہیں جی، کہہ سکتے ہیں آپ، یہاں پہ آپ کا آئی بی این نمبر اور آپ کا اکاؤنٹ نمبر آپ کے سامنے آ گیا جی۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اب آپ اس نمبر کو دیکھ کے کسی سے بھی آپ پیسہ منگوا سکتے ہیں، چاہے وہ سعودی عرب کے باہر سے ہو، چاہے علینما بینک سے ہو اور راجی بینک سے ہو، یہاں سے آپ پیسہ اس نمبر پہ منگوا سکتے ہو۔ تو امید کرتے ہیں پیارے دوستو آج کی ٹرک جو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹ جو ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔